ना एक जुमला है हजरत अली का, उसे हमेशा याद रखिएगा। आप फरमाया करते थे ताल्लुक राबते से रहता है। आप खोल लें इस कौल को, जितना मर्जी खोल लें। आप फरमाया करते थे राबता रहे तो बेगाने भी अपने हो जाते हैं, और राबता न रहे तो अपने भी बेगाने हो जाते हैं। देखे ना, बहुत सारे लोगों की दोस्तियां लगती हैं, वो इतनी गहरी होती हैं कि रिश्तेदारियों में बदल जाती हैं। लेकिन बहुत सारे रिश्तेदार हैं, आप मिलना छोड़ दें उनसे तो गया ना ताल्लुक। फरमाते थे ताल्लुक कायम रहता है राबते से, राबता रखोगे तो ताल्लुक। शबे बरात को ना रात चढ़ते ही अल्लाह पहले आसमान पर जो उसकी शान के लायक है नुज़ूले जलाल फरमाता है, और पहला जुमला ये फरमाता है कोई माफी मांगने वाला? अल्लाह करे आपको समझ आए। यानी माफी देने वाला कह रहा है चलो आओ आओ इधर आओ, जरा माफी मांगो, मैं माफ करने आया हूं। मांगो माफी। है कोई माफी मांगने वाला? माफ कर देंगे। लैलातुल कदर है तो रात, शबे बरात है तो रात, शबे मेराज है तो रात। आखिर रात में कोई बात जरूर है। ये जो फकीर लोग होते हैं, इनका हाल रात के वक्त ये हो जाता है कि सावन की काली रातों में जब बूंदा बांदी होती है, ये रात को बैठ के रोते हैं जब सारी दुनिया। शबे बरात को ना रात चढ़ते ही अल्लाह पहले आसमान पर जो उसकी शान के लायक है नुज़ूले जलाल फरमाता है, और पहला जुमला ये फरमाता है कोई माफी मांगने वाला? अल्लाह करे आपको समझ आए। यानी माफी देने वाला कह रहा है चलो आओ आओ इधर आओ, जरा माफी मांगो, मैं माफ करने आया हूं। मांगो माफी। है कोई माफी मांगने वाला? माफ कर देंगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शबे बरात की रात अपने घर में कोई मीठा ताम पकाओ और उसपे 1 मर्तबा सूरह फातिहा और 3 मर्तबा सूरह इखलास पढ़कर अपने मरहूमीन जो इस फानी जहान से इंतकाल कर चुके हैं उनको हदिया करो और उनकी मगफिरत के लिए दुआ मांगो। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस शख्स के दुश्मन ना हो और सब दोस्त हो, तो उस जैसा कोई मुनाफिक नहीं, क्योंकि दुश्मन उसके होते हैं जो हक की बात करता है। मौला अली ने खोल के फरमाया शाबान की 15वीं रात को रात इबादत करना और सवेरे रोजा रखना। शबे बरात को ना रात चढ़ते ही अल्लाह पहले आसमान पर नुज़ूले जलाल फरमाता है, और पहला जुमला ये फरमाता है कोई माफी मांगने वाला? अल्लाह करे आपको समझ आए। यानी माफी देने वाला कह रहा है चलो आओ आओ इधर आओ, जरा माफी मांगो, मैं माफ करने आया हूं। अली की मां घर बैठे काबे में आ गई। अली का मुकद्दर दीवारे काबा फूल बन के फिर कली बन गई। अली का मुकद्दर अल्लाह का आखिरी नबी अली को लेने के लिए खोटा या लिखिए भी अली का मुकद्दर। अली ने पहली सवारी मोहम्मद के हाथों में की। अली का मुकद्दर पहली जियारत मुस्तफा के चेहरे की अली का मुकद्दर। मोहम्मद मुस्तफा ने पहली खिजा सबाब चुसाई। अली का मुकद्दर अल्लाह ने अली का नाम अली रखा। अली का मुकद्दर 11 साल की उम्र में मोहम्मद की हिमायत की। अली का मुकद्दर नबी के बिस्तर में सोया। अली का मुकद्दर बदर का फाते बना। अली का मुकद्दर उहद का मालिक बना। अली का मुकद्दर खंदक में कुल्ला ईमान बना। अली का मुकद्दर खैबर में मरहब का कातिल बना। अली का मुकद्दर अल्लाह रसूल ने दिया। अली का मुकद्दर अंदर की गर्दन उड़ाई। अली का मुकद्दर फारस की गर्दन उड़ाई। अली का मुकद्दर सफीन का बादशाह। अली का मुकद्दर जबल का मालिक। अली का मुकद्दर जिन्नों को कलमा पढ़ाए। अली का मुकद्दर नबी बाजू बुलंद करे। अली का मुकद्दर तारा दरवाजे पे आए। अली का मुकद्दर सिरात मुस्तकीम हो। अली का मुकद्दर सिरात सालिकीन हो। अली का मुकद्दर बाब हित्ता हो। अली का मुकद्दर आए मुबीन हो। अली का मुकद्दर सिरात सभी हो। अली का मुकद्दर खुदा का खाना जात हो। अली का मुकद्दर जिब्रील का उस्ताद हो। अली का मुकद्दर ज़हरा से शादी हो। अली का मुकद्दर अर्श शादी हार बने। अली का मुकद्दर खुदा निकाह पढ़ाए। अली का मुकद्दर हसनैन का बाबा हो। अली का मुकद्दर काबे का काबा हो। अली का मुकद्दर मजहर जली हो। अली का मुकद्दर शेख जली हो। अली का मुकद्दर सिरात मुस्तकीम हो। अली का मुकद्दर हल्लाल मुश्किलात हो। अली का मुकद्दर दाफिए बलियात हो। अली का मुकद्दर अहमद की जान हो। अली का मुकद्दर इज्जत रसूल हो। अली का मुकद्दर तहामी दीन हो। अली का मुकद्दर साबित वजूद हो। अली का मुकद्दर जलालत इलाही हो। अली का मुकद्दर ऐसा लगता है
लिखने वाला भी कोई पक्का अली वाला। मौला अली फरमाते हैं, अगर जिंदगी को खूबसूरत बनाना है तो सहना सीखो, नजरअंदाज करना सीखो, खामोश रहना सीखो और अकेला रहना सीखो। हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने कहा था हुजूर पैसे कोई नहीं, फरमाया सज्जन वफादार है। अर्ज की हुजूर हैं तो वफादार, फरमाया फिर छोड़ पैसों को, सबसे कीमती अच्छे दोस्त होते हैं, सबसे कीमती दौलत, इन्हें संभाल के रख, जाया न कर बैठना। हजरत अली फरमाने लगे अपने रब के अलावा किसी से उम्मीद वबस्ता न करना, और फरमाया अगर डरना हुआ ना कभी तो अपने गुनाहों से डरना। उम्मीदें अपने रब से, उससे मांगो, उसके हुजूर बैठो, उसकी जात पर तुम अपनी उम्मीदें वबस्ता करो, वो तुम्हें नवाजेगा, वो तुम्हें देगा, और अपने गुनाहों से डरो। हजरत अली फरमाया करते थे तुझे जो चीज तबाह करेगी वो तेरे गुनाह हैं, डर अपने गुनाहों से, डर अपनी गलतियों से। हजरत मौला मुर्तजा शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम फरमाते हैं जनाब उमर फारूक का ज़माना था, मेरा बड़ा दिल करता था मुझे हुजूर की ज़ियारत हो, मैं दुरूद पाक पढ़ता सो गया, मेरे नसीब देखो कि मैं ख्वाब देखता हूँ कि अल्लाह के महबूब ना फजर की जमात करा रहे हैं। फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात कराई और गुलामों की तरफ रुखे नूर फेरा। एक सहाबी के बाग में ताज़ा खजूरें पकी थी, वो सहाबी टोकरे में डाल के हुजूर की बारगाह में लाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खजूर उठाई और उठा के मुंह में रखी, फिर हुजूर सहाबा को देने लगे। फरमाते हैं कुर्बान जाए नंबर मेरा भी लग गया, खजूर खाई, कुछ खजूर का मजा था, कुछ दस्ते मुस्तफ़ा का मजा था। फरमाते हैं बड़ा ही मजा आया, बड़ा ही सुरूर आया, दिल करता था खजूर एक और मिले, लेकिन सबको एक एक मिल रही थी। अदब का तकादा यही था कि मैं भी दूसरी का सवाल न करूं, अभी खजूर खा ही रहा था कि मेरी आंख खुल गई, फजर की अजान हो गई। फरमाते मैं उठा तो खजूर का जायका अभी भी मेरे मुंह में मौजूद था। फरमाते हैं दिल गरिफ्ता, दिल करता था आई या रात विशाल देवाली ते रब्बाए रात मुक्कन ना देवी। कहते हैं भारा दिन चढ़ गया, अजान फजर हो गई, सुबह सादिक तुलू हो गई, मैं उठा, वुजू किया, सुन्नत अदा की, मस्जिद में जाके नमाज के इंतजार में बैठ गया। फरमाते हैं फारूक आजम जमात कराने आए, इत्तेफाक देखें कि हजरत उमर ने भी वही सूरतें नमाज में शुरू कर दी जो रात ख्वाब में हुजूर ने नमाज के अंदर पढ़ी। मैं समझा ये इत्तेफाक है, इत्तेफाक है, लेकिन जनाब फारूक आजम ने जब नमाज पढ़ा के सलाम फेर के लोगों की तरफ रुख किया तो खजूरों का टोकरा भी आ गया। मैंने समझा ये भी इत्तेफाक है। फरमाते हैं उमर ने एक खजूर उठाई और बाकी बांटने लगे, और उमर ने एक खजूर मुझे भी दी, खजूर मैंने खाई, मजा मुझे बड़ा आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो अदब की वजह से नहीं मांगी थी, उमर तो अपना दोस्त था, अपना यार था, मुझसे हर काम में मशवरा लेता था। कहते मैंने फौरन कहा उमर जरा एक देना, एक खजूर और देना। फरमाते हैं फारूक आजम ने उठाई, मैं समझा मिलने लगी है, उठाई, और जब हजरत फारूक आजम ने खजूर बढ़ाई और पकड़ा किसी दूसरे सहाबी को दी और मुस्कुरा के मेरी तरफ देखा, फरमाने लगे अली यूं तो ना कर यार, अगर रात को तू हुजूर से दूसरी लेता तो मैं भी सवेरे तुझे दूसरी दे दे, अगर हुजूर से रात दूसरी लेते तो मैं भी तुम्हें सवेरे दूसरी दे देता। ख्वाब मेरी विच आया माही ते मैं गल विच पा लिया बावा, लोगों डर दी मारी अख भी ना खोला किते फिर विछड़ ना जा। हजरत अली फरमाने लगे मेरी 5 बातें याद कर लो, और फरमाने लगे ऊंटों पर बैठकर तलाश करने निकलोगे तो ये बातें तुम्हें मिलेंगी कहीं भी नहीं। हजरत अली बातें बयान करते हैं, फरमाते हैं पहली बात ये याद रखना, बंदे को उम्मीद सिर्फ अपने रब से रखनी चाहिए। हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु दूसरी बात बयान करते हैं, फरमाते हैं अपने गुनाहों से डरा करो। तीसरा मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अगर तुम जाहिल हो ना, तुम्हें पता नहीं, तो इल्म के बारे में सवाल करने से कभी ना शर्माना, पूछ लेना फायदा होगा, किसी से बात कर लेना फायदा होगा, किसी से सीख लेना नफा हो जाएगा, किसी को मान लेना अपना उस्ताद, जिंदगी भर समझदार हो जाओगे, फैज याब हो जाओगे।
اور حضرت علی شیر خدا چوتھی بات ارشاد فرماتے ہیں یہ علماء کے لیے، فرمایا اگر عالم کو کسی مسئلے کا علم نہ ہو تو غلط بات نہ بتائے بلکہ کہہ دے واللہ اعلم، اللہ بہتر جانتا ہے۔ اور پانچویں بات حضرت علی شیر خدا ارشاد فرماتے ہیں یاد رکھنا ایمان میں صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم میں سر کی حیثیت ہے۔ مولا علی کا فرمان ہے کہ جس طرح انسان کے اندر سے جان نکل جائے تو وہ زندہ نہیں رہتا، بالکل اسی طرح اگر انسان کے اندر سے احساس نکل جائے تو وہ انسان نہیں رہتا۔ ایک شخص نے پوچھ لیا حضرت مولا علی سے کہ حضور یہ آپ کا رنگ انوکھا ہے کہ گرمیوں کے اندر آپ اتنے بھاری کپڑے پہن لیتے ہیں کہ دیکھ دیکھ کے گرمی لگتی ہے، تو آپ کو گرمی سردی کا احساس نہیں ہوتا؟ حضرت مولا علی شیر خدا فرمانے لگے مجھے میرے نبی پاک نے دعا دی، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دعا دی تھی، فرمایا تھا اے اللہ اسے گرمی اور سردی سے محفوظ رکھ۔ حضرت علی کہتے ہیں میرا قد چھوٹا تھا اور میں بچہ تھا، ابھی 7-8 سال عمر تھی، اللہ کے رسول میرے صحن کے اندر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے اور فرمایا علی آجا یار سینے سے لگ جا۔ تو حضرت علی کہتے ہیں میں دوڑ کے گیا، دوڑ کے میں نے جا کے سینہ رسول اللہ کے سینے سے لگایا۔ حضرت علی فرماتے ہیں یہ میرا مقام ہے، 8 سال کی عمر میں سینہ لگایا تھا اور جب رسول اللہ کو قبر میں اتارا پھر بھی میرا ہی سینہ مصطفیٰ کے سینے سے لگا ہوا۔ حضرت امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں دوستی کا بھرم صرف وہی لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ جب خیبر فتح ہوا نا، حضرت مولا علی نے ایک ہاتھ سے خیبر کا دروازہ توڑا، یعنی دیواریں ہلتی رہتی ہیں اور در کانپ جاتا ہے، علی کا نام سن کے اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر فتح کیا، فتح خیبر کی خوشیاں منائی جا رہی تھیں۔ حضرت جعفر طیار بھی حبشہ سے ہجرت کر کے مدینے آ گئے، کہنے لگے وہیں رہیں گے، غلام فریدہ ہوتے کی وسنا جتے یار نظر نہ آوے، یہاں آ گئے ہجرت کر کے۔ اب ذرا بات سننا کتنی مزیدار ہے۔ حضرت جعفر آئے، حضور اٹھے، سینے سے لگایا، یوں پیشانی پہ نا یہاں نبی پاک نے بوسہ دیا، اور پتہ ہے حضور کیا فرماتے ہیں؟ قربان جاؤں محبوب کے ان لفظوں پر۔ حضور فرمانے لگے سمجھ نہیں آ رہی مجھے، یا رسول اللہ کس بات کی؟ فرمایا سمجھ نہیں آ رہی کہ مجھے خیبر فتح ہونے کی زیادہ خوشی ہے یا جعفر کے آنے کی زیادہ خوشی ہے؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہی، خوشی کس بات کی ہے؟ ان کے آنے کی زیادہ ہے یا خیبر فتح ہونے کی؟ دیکھو اس شخص کا نصیبہ کتنا اونچا ہے، دیکھو بلندی کتنی زیادہ۔ اور پتہ میرے نبی پاک نے کیا فرمایا؟ فرمایا مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں 4 لوگوں سے پیار کروں۔ حضور کس سے؟ تو پہلے 3 مرتبہ نبی پاک نے ایک ہی شخص کا نام لیا، فرمایا علی سے، علی سے، علی سے، پھر فرمایا ابو ذر غفاری سے، پھر فرمایا جناب مقداد سے، پھر فرمایا سلمان فارسی سے۔ خطبہ جمعہ ہو رہا تھا تو جناب علی المرتضیٰ نے جمعہ روک کے فرمایا بتاؤ بھائی مسلمانوں سب سے بہادر کون ہے؟ بتاؤ۔ لوگوں نے کہا حضور آپ ہی سب سے بہادر ہے، زمانہ جانتا ہے۔ تو جناب علی رو پڑے، فرمانے لگے نہیں میں تمہیں بتاتا ہوں بہادر کون۔ جناب علی المرتضیٰ فرمانے لگے میں بتاتا ہوں بہادر کون ہے۔ جناب کون ہے؟ فرمانے لگے ایک دن ایسا بھی آیا کہ مکے کے سارے سردار کٹھے ہو کے محبوب پاک پہ حملہ کرنے لگے، حضور کو گرا لیا نبی پاک۔ کہتے ہیں حضرت علی کے کفار مکہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گرا لیا اور معاذ اللہ تشدد کرنے لگے۔ فرماتے ہیں کوئی زور زور سے پکار رہا تھا، میرے کانوں میں آواز آئی جب میں گھر میں تھا، کوئی زور زور سے پکار رہا تھا، اور وہ کیا کہہ رہا تھا؟ کوئی ابو بکر کو خبر کرو، کوئی صدیق اکبر کو بتاؤ کہ قریش مکہ محبوب علیہ السلام کو تکلیف دے رہے ہیں، بتاؤ۔ حضرت علی کہتے ہیں جب تک میں باہر نکلا تو میں نے ابو بکر کو دوڑتے ہوئے دیکھا، صدیق اکبر کے پیروں میں جوتا کوئی نہیں، سر پہ ٹوپی کوئی نہیں، تینوں لب دیاں آپ گواچے، سانو اپنی خبر نہیں کوئی۔ کہتے ہیں بھاگتے جا رہے ہیں، اور پھر جب صدیق اکبر پہنچے تو میں دوڑا آ رہا تھا اور منظر دیکھ بھی رہا۔ حضرت مولا مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں جناب عمر فاروق کا زمانہ تھا، میرا بڑا دل کرتا تھا مجھے حضور کی زیارت ہو، میں درود پاک پڑھتا سو گیا، میرے نصیب دیکھو کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ اللہ کے محبوب نا فجر کی جماعت کرا رہے ہیں،
فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کرائی اور غلاموں کی طرف رخ نور پھیرا. ایک صحابی کے باغ میں تازہ کھجوریں پکی تھیں. وہ صحابی ٹوکرے میں ڈال کے حضور کی بارگاہ میں لائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کھجور اٹھائی اور اٹھا کے منہ میں رکھی. پھر حضور صحابہ کو دینے لگے. فرماتے ہیں قربان جائیں نمبر میرا بھی لگ گیا. کھجور کھائی. کچھ کھجور کا مزہ تھا, کچھ دست مصطفیٰ کا مزہ تھا. فرماتے ہیں بڑا ہی مزہ آیا, بڑا ہی سرور آیا. دل کرتا تھا کھجور ایک اور ملے, لیکن سب کو ایک ایک مل رہی تھی. ادب کا تقاضا یہی تھا کہ میں بھی دوسری کا سوال نہ کروں. ابھی کھجور کھا ہی رہا تھا کہ میری آنکھ کھل گئی. فجر کی اذان ہو گئی. فرماتے ہیں میں اٹھا تو کھجور کا ذائقہ ابھی بھی میرے منہ میں موجود تھا. فرماتے ہیں دل گرفتہ, دل کرتا تھا آئی یا رات وصال دے والی تے ربا رات مکن نہ دیویں. کہتے ہیں بھارا دن چڑھ گیا, اذان فجر ہو گئی, صبح صادق طلوع ہو گئی. میں اٹھا, وضو کیا, سنت ادا کی, مسجد میں جا کے نماز کے انتظار میں بیٹھ گیا. فرماتے ہیں فاروق اعظم جماعت کرانے آئے. اتفاق دیکھیں کہ حضرت عمر نے بھی وہی صورتیں نماز میں شروع کر دیں جو رات خواب میں حضور نے نماز کے اندر پڑھی. میں سمجھا یہ اتفاق ہے, اتفاق ہے. لیکن جناب فاروق اعظم نے جب نماز پڑھا کے سلام پھیر کے لوگوں کی طرف رخ کیا تو کھجوروں کا ٹوکرا بھی آ گیا. میں نے سمجھا یہ بھی اتفاق ہے. فرماتے ہیں عمر نے ایک کھجور اٹھائی اور باقی بانٹنے لگے, اور عمر نے ایک کھجور مجھے بھی دی. کھجور میں نے کھائی, مزہ مجھے بڑا آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ادب کی وجہ سے نہیں مانگی تھی. عمر تو اپنا دوست تھا, اپنا یار تھا, مجھ سے ہر کام میں مشورہ لیتا تھا. کہتے میں نے فوراً کہا عمر ذرا ایک دینا, ایک کھجور اور دینا. فرماتے ہیں فاروق اعظم نے اٹھائی, میں سمجھا ملنے لگی ہے, اٹھائی, اور جب حضرت فاروق اعظم نے کھجور بڑھائی اور پکڑا کسی دوسرے صحابی کو دی اور مسکرا کے میری طرف دیکھا, فرمانے لگے علی یوں تو نہ کر یار, اگر رات کو تو حضور سے دوسری لیتا تو میں بھی سویرے تجھے دوسری دے دے. اگر حضور سے رات دوسری لیتے تو میں بھی تمہیں سویرے دوسری دے دیتا. خواب میری وچ آیا ماہی تے میں گل وچ پا لیاں باواں, لوگ کو ڈر دی ماری آنکھ بھی نہ کھولا کتے پھر وچھڑ نہ جا. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک عرابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا اور اس نے بار بار سوال کیا. عرابی نے بار بار سوال کیا نا تو پھر حضور خود فرمانے لگے چل پھر مانگ, تو کیا مانگتا ہے. مولا علی فرماتے ہیں ہمیں بڑا رشک آیا, ہمیں بڑا ناز آیا. ہم نے کہا کیا بات ہے. حضور نے فرمایا مانگ, کیا مانگتا ہے. اب یہ نبی پاک سے جنت مانگے گا اور دنیا میں بیٹھے بیٹھے اپنے لیے جنت کی ٹکٹ بک کرا لے گا, یہ جنت کے اندر بہترین محل اپنے لیے الاٹ کرا لے گا. لیکن بڑا ہی بولا تھا, کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے سفر کرنا ہے, مجھے سواری کے لیے ایک اونٹ دے دیں. تو حضرت علی فرماتے ہیں اس نے سوال تو کیا پر جو ہماری طبیعت تھی اس مطابق اس نے نہیں کیا. یعنی جس طرح کا دروازہ تھا اس طرح کی بھیک نہیں مانگی. اس نے اونٹ مانگا, حضور نے فرمایا چل دیا تجھے. فرمایا چل اونٹ دے دیا, اب تو کچھ اور بھی مانگ لے. حضرت علی کہنے لگے لو بڑے نصیب والا, ایک چانس اور ملا. تو کہنے لگا حضور اس طرح کریں جو اونٹ پر کجاوا باندھا جاتا ہے وہ بھی دے دے. تو حضرت علی شیر خدا فرمانے لگے ہم نے کہا تیرا اللہ بھلا کرے, تو کہاں اڑ گیا ہے. حضور نے نا مسکرا کے ایک تیسرا موقع دیا, فرمایا چل تجھے کجاوا بھی دیا, کچھ اور مانگ لے. کہنے لگا حضور سفر بڑا لمبا ہے, آنے جانے کا خرچہ بھی دے دے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, فرمایا جا تجھے دیا. حضور فرمانے لگے اور بولے تو نے کیا مانگا, اونٹ, کجاوا, خرچہ. اور کاش میں نے تجھے کہا تھا تو نے کچھ مانگا ہوتا. میرے رسول پاک اپنی امت کی توجہ دلاتے ہیں. حضور فرماتے ہیں تمہارے نبی کے پاس بڑا کچھ ہے, آؤ آؤ مانگ لو, اب تنگی داماں پہ نہ جا, اور بھی کچھ مانگ. ہے آج وہ مائل بات آ, اور بھی کچھ مانگ, نہ بیس میں الجھ آ, طلب کر مانگ. مانگا پھر بریلی کے امام نے, کہنے لگے ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کریں. یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے. حضرت علی ہی کا فرمان ہے کہ جس شخص نے ایک فرض روزہ چھوڑ دیا پھر قیامت تک اس کی قضا میں نفل روزے رکھتا رہا تو ایک روزے کا یہ سارے روزے بدلہ نہیں ہو سکتے.
حضرت علی ہی کا فرمان ہے کہ جس شخص نے ایک فرض روزہ چھوڑ دیا پھر قیامت تک اس کی قضا میں نفل روزے رکھتا رہا تو ایک روزے کا یہ سارے روزے بدلہ نہیں ہو سکتے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے کہا تھا حضور پیسے کوئی نہیں، فرمایا سجن وفادار ہے۔ عرض کی حضور ہیں تو وفادار، فرمایا پھر چھوڑ پیسوں کو، سب سے قیمتی اچھے دوست ہوتے ہیں، سب سے قیمتی دولت، انہیں سنبھال کے رکھ، ضائع نہ کر بیٹھنا۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے کہا تھا حضور پیسے کوئی نہیں، فرمایا سجن وفادار ہے۔ عرض کی حضور ہیں تو وفادار، فرمایا پھر چھوڑ پیسوں کو، سب سے قیمتی اچھے دوست ہوتے ہیں، سب سے قیمتی دولت، انہیں سنبھال کے رکھ، ضائع نہ کر بیٹھنا۔ مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں زندہ ایسے رہو لوگ تم سے ملنا چاہے، اور جب مر جاؤ تو لوگ تم پر گریہ کریں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا آپ کسی کو بھی دو چیزوں کے لیے کبھی مجبور نہیں کر سکتے، ایک محبت، دوسرا عبادت، یہ دونوں دل سے ہوتی ہے، یہ دونوں کا رشتہ روح سے جدا ہوتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا آپ کسی کو بھی دو چیزوں کے لیے کبھی مجبور نہیں کر سکتے، ایک محبت، دوسرا عبادت، یہ دونوں دل سے ہوتی ہے، یہ دونوں کا رشتہ روح سے جدا ہوتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا آپ کسی کو بھی دو چیزوں کے لیے کبھی مجبور نہیں کر سکتے، ایک محبت، دوسرا عبادت، یہ دونوں دل سے ہوتی ہے، یہ دونوں کا رشتہ روح سے جدا ہوتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا صبر کی دو صورتیں ہیں، جو ناپسند ہو اسے برداشت کرنا اور جو پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ حضرت علی کا فرمان ہے 3 چیزیں باقاعدگی سے پڑھو، نماز، قرآن اور درود، 3 چیزیں قابو میں رکھو، زبان، نفس اور غصہ، 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھو، موت، احسان اور نصیحت، 3 چیزیں ذلیل کرتی ہیں، چوری، چگلی اور جھوٹ، 3 چیزیں چھوٹی نہ سمجھو، فرض، قرض اور مرض، 3 چیزیں پاک رکھو، جسم، لباس اور خیال۔ علی فرماتے تو گھر میں کھانا کھانے لگے اور تیرے سامنے 2 برتنوں میں تو علیحدہ علیحدہ کھانے آ جائیں تو سمجھ لے آج کسی اور کا رزق تیرے دسترخوان پہ آ گیا ہے، آج کوئی بھوکا سویا ہے اور اس کے حصے کا تو کھا رہا ہے۔ حضرت علی سے کسی نے کہا تھا میرے دل پہ بوجھ بڑا رہتا ہے، تو حضرت علی فرمانے لگے نہ لوگوں کا مذاق اڑایا کر، نہ لوگوں پر زیادہ غصہ کیا کر، اس لیے کہ جب تو لوگوں کا مذاق اڑائے گا تو پھر بھی تیرا دل اس کا بوجھ سہ نہیں سکے۔ آپ کسی پر غصہ کر کے نا جتنے مرضی بھی آپ دلیر ہیں، تکلیف آپ کو بھی ہوتی ہے۔ اس نے کہا دل بے چین رہتا ہے، تو یہ نسخہ میرے مولا کائنات کا، شیر خدا کا یاد رکھنا، دل صحیح رہے گا۔ یہ بڑا مشہور قول ہے حضرت علی کا کہ یاد رکھنا۔ آپ فرمایا کرتے تھے علم جو ہے وہ مال سے ہمیشہ بہتر ہے۔ ایک شخص نے کہا حضور تھوڑی سی بات کھول دیں، تو آپ فرمانے لگے مال تو فرعون کی وراثت ہے اور علم نبیوں کی وراثت۔ حضرت علی ہی کا فرمان ہے کہ جس شخص نے ایک فرض روزہ چھوڑ دیا پھر قیامت تک اس کی قضا میں نفل روزے رکھتا رہا تو ایک روزے کا یہ سارے روزے بدلہ نہیں ہو سکتے۔ حضرت علی ہی کا فرمان ہے کہ جس شخص نے ایک فرض روزہ چھوڑ دیا پھر قیامت تک اس کی قضا میں نفل روزے رکھتا رہا تو ایک روزے کا یہ سارے روزے بدلہ نہیں ہو سکتے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اپنا سر اونچا رکھو تاکہ پتہ چلے کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہیں نیچی رکھو تاکہ پتہ چلے کہ تم باعزت گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔